बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद आप सबको मेरे चैनल पे। तो आज का जो व्लॉग है ना, वो है सारा मेरा मंथली ग्रॉसरी हॉल, जो कि अभी कुछ इस तरह दिख रहा है क्योंकि शॉपर से मैंने निकाला नहीं है। मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर करूँगी, और फिर जो है ना पार्ट 2 क्रॉकरी हॉल, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और साथ साथ मैंने जो है ना अपनी रिसीट्स भी रखी हुई हैं कि मैं आपको जो हूँ ना रिसीट के साथ बताती रहूँगी कि ये इतनी इतनी इसकी प्राइसेस है, और जो मैं भूल जाऊँ आप मुझे कमेंट में बताइएगा, मैं आपको बता दूँगी। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करते हैं। यहाँ पे पड़ी हैं 2 कोक की बॉटल्स, जो कि हैं 133 की ईच, और एक जो है 2 माइलो के हमारे पड़े हैं ट्रेट, मतलब इसके अंदर होते हैं 24 और हर घर की जान बल्ब होना ज़रूरी है। अल्लाह पाक सब के घरों को ऐसे ही रोशन और चमकता हुआ रखे, आमीन सुमा आमीन। और यहाँ पे जी कश्मीर हमने लिया 4.5, जो कि हमें मिला है जी। अब मैं आपको साथ साथ रसीद के साथ बता भी रही हूँ, क्योंकि ना मैं बहुत ज़्यादा भुलक्कड़ हो जाती हूँ कभी कभी। तो यहाँ पे मैंने देख रही थी कितने का है जी, 1000 नहीं जी, सॉरी 2790 रुपये का 4.5 लीटर, 2790 रुपये का। पिछली दफ़ा ये था जी 1600 रुपये का, और अब देखें इसकी प्राइस, मतलब यहाँ थी अभी यहाँ आ गई है, अल्लाह खैर करेगा। और यहाँ पे मिल्क पैक पड़ा है सेविंग के साथ, क्योंकि इसके साथ ना एक आपको नेस्ले की ना क्रीम भी मिल रही है, जो कि मेरे लिए मेरे ख्याल से 170 की एक सेविंग हो जाए तो क्या ही बात है। और यहाँ पे ये मेरा फेवरेट, मैं जब भी जाती हूँ ना यहाँ पे मैं ज़रूर लेती हूँ, एक ज़रूर लेती हूँ पीने के लिए, पर मैं पीती नहीं हूँ मैं घर ले आती हूँ। और ये अम्मी का, क्योंकि अम्मी को लीची पसंद है, मुझे पसंद है, पर मैं ये नहीं लेती, क्योंकि ना इसका और इसका कंपेयर करेंगे ना आप, तो ये ज़्यादा है लीची का, मैं फिर भी मुझे जो है ना ये ज़्यादा पसंद है। अम्मी और मैं फिर हाफ ऑफ कर लेते हैं। यहाँ पे कॉकटेल पड़ा हुआ है, गर्मियाँ या सर्दियाँ जब भी हमने ग्रॉसरी करने जाना है, ये बहनी जो होती है ना हमारे साथ ज़रूर हमारे घर जाती है। बहनी ना हो तो फिर हमें मज़ा नहीं आता। और क्या रह गया जी, और यहाँ पे ये हैं सारे शॉपर। अब इन शॉपर को हम करते हैं अनबॉक्स में, क्या मतलब अनपैक करते हैं और बिस्मिल्लाह करते हैं साथ साथ। और यहाँ पे मैंने सारे की सारी जो चीज़ें ना उनको जो गिरा थी वो खोल ली है, क्योंकि फिर मुश्किल हो जाती है मेरे से। तो शुरू करते हैं हम यहाँ से फरनैल, जो कि ज़रूरी मतलब होता है। ठीक हो गया, इसको मैं ज़रा ना यहाँ पे करके रख दूँगी। और हाँ, ये सिलेंडर जो है ना छोटा भरवा के रखा है, क्योंकि ना गैस का कोई पता नहीं होता कब हो कब ना हो, इसलिए होना ज़रूरी है। और पहले हम इस शॉपर को जो है ना खोल लेते हैं, आप क्या कहते हैं, या इसको, मेरे ख्याल से हम पहले इसको ही खोल लेते हैं, क्योंकि ना आई जी ठीक हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके अंदर क्या है जी, इसके अंदर है जी एक 5 किलो वाली एंड 2, ठीक है, 2 5 किलो वाली चीनी। और इसके ऊपर है जी, हमने क्या लिया था, हमने लिया है, ये क्या है, बेसन। क्योंकि बेसन जो होता है ना, ये कितना जी लिया है, 1 kg हमारा हो गया बेसन भाई या बेसन बहना। ठीक हो गया। शॉपर को कर देंगे हम साइड टू साइड, और इसको हम रख देंगे यहाँ पे, ठीक है, थोड़ा सजावट भी हो जाएगी साथ। अब हम करते हैं जी इसकी अनबॉक्सिंग। सवैयाँ जो कि नेशनल की ही हमारे घर में खाई जाती हैं, और ज़ाहिर सी बात है जो अच्छी लगे वही लेनी चाहिए। और यहाँ पे एक और जो है ना हमारा चीनी का निकल आया, ठीक है। मसाले में जो है ना सबसे पहले चाट मसाला, क्योंकि चाट मसाले के बगैर जो है ना कोई भी चीज़ अधूरी होती है, ठीक है। इसको हम यहाँ पे सजा देते हैं। और ये है जी मार्च साबत 500 ग्राम, ये ली थी जी, शॉपर गया हवा में। और अब आ जाते हैं हम इसकी तरफ। ये हमने ली सुर्ख मिर्चें,
ٹھیک ہو گیا. یہ ہم نے لی جی کتنی کی 200 گرام. اور ہلدی لی ہم نے. پھر ہم نے یہاں پہ ظاہر سی بات ہم پاستا لور ہیں. پینی میکرونی لی. پھر ہم نے شیل میکرونی لے لی. ٹھیک ہے صحیح ہے. پھر ہم نے چکن میگی لے لی کیونکہ کبھی کبھی ضرورت پڑ جاتی ہے ہمیں. پھر ابو داؤد کے نا یہ والا ہم نے لیے ثابت اسے کیا کہتے ہیں ثابت دھنیا لیا کیونکہ ان کے جو مسالے ہوتے ہیں نا مجھے بہت زبردست لگتے ہیں اور ان کے ہی زیادہ تر ہم لیتے ہیں شروع سے. کلونجی ضروری ہے ہر کھانے میں. داڑھا مرچ بھی بہت ضروری ہے ہر کھانے میں. اور سالٹ. پھر سالٹ آ گیا جی. ہم تو نیشنل کا یوز کرتے ہیں اور نیشنل کا ہی بہت مزے کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یہاں پہ آ گیا ہمارا مکس نیشنل کا جیم. ابو داؤد کا زیرہ آئی تھنک ہاں زیرہ وائٹ زیرہ بیسٹ ہوتا ہے. اور پھر ہم نے لی یہاں پہ انار دانہ. سفید لوبیا 500 گرام. ٹھیک ہے. اور ینگس کا چکن سپریڈ فجیتا یہ میں پہلی دفعہ لے کر آئی ہوں. میں زیادہ تر جو ہوں نا لیتی نہیں ہوں. اور پھر میں نے لیا جی یہاں پہ چکن کنور ہاں پلاؤ کے لیے کہ کبھی کبھی آپ کو یوز کرنا پڑ جاتا ہے. اور اس کی دیکھیں پرائس یہاں پہ ملتی ہے پر میں آپ کو بتاؤں گی پھر. اور پھر کیا ہے جی ہاں جی ہر گھر کی ضرورت ہے جی تالا. ٹھیک ہے. تالے کے بغیر آپ کا گزارا نہیں. اور یہ مجھے ملا تھا جی 500 روپے کا. اچھا ریزنیبل مل گیا تھا حالانکہ اتنے کا ملتا نہیں ہے. پھر ہم نے لیے تھے یہ گلاس کہ کبھی ٹریول کرنا ہوتا ہے تو جلدی میں آپ یوز کر سکتے ہیں. اور پھر کیا ہے جی ساتھ ہم لوگ چیزیں بنا. اور پھر میں نے لی یہاں پہ چائے. اب یہ مت کہے گا کہ چائے کون پیتا ہے. چائے سارے پیتے ہیں. ہم پنجابی ہیں تو پھر رج کے چائے پیتے ہیں. پھر سوئیاں آ گئی. پھر یہاں پہ پاستا آ گیا. یہ ہے جی 3 کلرز پاستا مطلب 3 قسم کا پاستا. ٹھیک ہے. چنے کی دال 500 گرام. وائٹ چنا لیا ہم نے تقریباً 1 kg کیونکہ اس کے بغیر آپ کی چاٹ نہیں بن سکتی. پھر ہم بلیک چنا لیا 500 گرام. یہ ویسے ہی جو ہے نا ہم کھاتے ہیں مطلب ابال لیں اور اس کو نمک کے ساتھ یوز کریں. پھر جم شیری لے لیا میں نے. یہ مجھے ملا 290 روپے کا. اور پھر یہاں پہ کیا رہ گیا ہے جی یہاں پہ چکن کنور کی ایک اور کیوب جو کہ شہید ہو گئی آتے آتے پر یہ رہی. پھر ہم نے لی یہاں پہ الائچی. اور اب ہمارا ایک اور رہ گیا ہے سیکشن جس کے اندر ہمارے اسپنج ہیں ہر گھر کی ضرورت برتن دھونے کے لیے. اور آپ اس سے کپڑے بھی دھو سکتے ہیں. تو مجھے ملا جی 160 کا بڑا زبردست. اور پھر مجھے ملا ڈو. ٹھیک ہے. اس سے ہم منہ دھوتے ہیں اپنا ہاتھ بھی دھو سکتے ہیں آپ کی اپنی مرضی ہے. اور پھر ہم نے لی ٹیپ 220 روپے کی کیونکہ ظاہر سی بات ہے کچن میں بھی یوز ہو سکتی ہے ویسے بھی یوز ہو سکتی ہے. اور پھر ابھی چیزیں میں نکالتی ہوں اور پھر میں آپ کو ساتھ ساتھ جو ہے نا دکھاتی جاتی ہوں. اور یہاں پہ میں نے چیزیں رکھی ہیں ساری. یہاں پہ 2 اور اسپنج کے تھے پڑے ہوئے. یہاں پہ ہم نے لیا تھا یہ ایک فیس دھونے کے لیے ہاتھ دھونے کے لیے آپ یوز کر سکتے ہیں اپنی مرضی ہے. یہ چارکول ہے تو یہ زبردست ہوتا ہے. سردیاں ہیں تو ویسلین تو لازمی ہونی چاہیے. پھر ہم نے یہاں پہ لیا تھا جی 5 کلو کا چاول کا یہ تھیلا. بہت زبردست چاول ہوتے ہیں ان کے اور ان کی پرائس پھر میں آپ کو لاسٹ میں بتاؤں گی. اور پھر ہم نے نا ایک اور ڈیٹول لے لیا تھا
اور یہ تھا 1100 روپے کا. ٹھیک ہے. یہ جو تھا نا تھوڑا ہم نے پہلے لے لیا تھا ایک اور دکان سے، مطلب ایک اور اسٹور سے لیا تھا، اور یہ پھر لیا تھا. تو اب اندازہ لگائیں کہ تھوڑا سا ڈفرینس ہے، پر کیا کہہ سکتے ہیں. اب یہ بھی ہو گیا ہمارا. پھر ہم نے یہ 2 لی تھی میکس کی برتن دھونے کے لیے، اور پھر ہم نے ایک یہ لے لیا کلر، ایک ہم نے لیا شیمپو، ایک ہم نے اور لیا صابن یوز کرنے کے لیے، ایک میں نے لیا کیچر، مجھے بہت اچھا لگا اس لیے، اور سیل لے لیا، یہاں پہ جامع شیری لے لیا. ٹھیک ہے. اور ایک ہم نے یہ لے لیا. الحمدللہ سے یہ ہے ہماری آج کا گروسری ہال. اور پھر جو ہے نا ہم نے نیسلے کی 8 بوتلیں لی پانی کی، بڑی بڑی والی، اور ابھی جو ہے نا ان کو میں کرتی ہوں سمیٹتی ہوں، اپنی اپنی جگہوں پہ رکھتی ہوں. اور پھر جو ہوں نا میں کراکری ہال بھی شوٹ کرنا ہے میں نے، اور پھر اسے بھی ایڈٹ کرنا ہے کیونکہ وہ بھی میں نے اپلوڈ کرنا ہے. تو امید کرتی ہوں آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آئے گا. لائک شیئر سبسکرائب کرنے کا. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں. خدا حافظ.